हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब खुश रहे हो, अच्छे रहे हो। चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। अवंती, जिसका नाम टॉपिक का सबक का नाम है अवंती। अवंती एक खुश मिजाज और हंसमुख शख्स था। गरीबों का तो वो बहुत ही अजीज दोस्त था, इसलिए लोग उससे बड़ी मोहब्बत करते थे। बाज़ लोग उससे हसद करते थे यानी जलन, और उसको चिढ़ाने और नीचा दिखाने की ताक में लगे रहते थे। लेकिन अवंती अपनी सूझबूझ से उल्टा उन्हीं को कायल कर देता था, यानी अपना दीवाना बना देता था। कायल, ठीक है। एक बार अवंती का मजाक उड़ाने के लिए एक आदमी ने उससे कहा, अवंती, रात को सो रहा था तो मेरा मुंह खुला रह गया। उसी वक्त एक चूहा आया और मेरे मुंह में घुसकर मेरे पेट में चला गया। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूं। अवंती ने फौरन जवाब दिया, मेरे दोस्त, बस एक ही इलाज है। तुम एक जिंदा बिल्ली को पकड़कर उसे निगल जाओ। एक बार अवंती किसी दोस्त की बारात में गया। बारात वालों को बहुत अच्छा खाना खिलाया गया। अवंती ने भी खूब डटकर खाना खाया। खाना खाते वक्त उसने देखा कि एक मेहमान मिठाइयाँ सिर्फ खा ही नहीं रहा है बल्कि जेब में भी भरता जा रहा है। अवंती भला ऐसे मौके पर कब चूकने वाला था। वो अपनी जगह से उठा और चाय की केतली उठाकर उस मेहमान की जेब में उंडेलने लगा तो वो नाराज होकर बोले, ये क्या बदतमीजी है। चाय उंडेलते उंडेलते अवंती ने भोलेपन से जवाब दिया, भाई, मैं आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा हूं। आपकी जेब ने बहुत सारी मिठाइयां खाई हैं, इसलिए उसे प्यास भी जरूर लगी होगी। मैं उसे चाय पिला रहा हूँ। एक बार अवंती के मुल्क में 3 गैर मुल्की ताजिर आए। ताजिर बोलते हैं बिजनेसमैन। उस मुल्क के बादशाह के दरबार में आकर उन्होंने ये ख्वाहिश जाहिर की कि हमारे सवालों के जवाब दिए जाएं। वहाँ कोई उनके सवालों का जवाब ना दे सका। यहाँ तक के बादशाह भी उलझन में मुब्तला हो गया। किसी ने बादशाह को राय दी कि अवंती को बुलाया जाए, वही इन सवालों का जवाब दे सकता है। बादशाह ने अवंती को बुलाने की इजाज़त दे दी। हाथ में लाठी लिए अपने गधे पर सवार अवंती दरबार में हाजिर हुआ। बादशाह ने उसे ताजिरों के सवालों का जवाब देने का हुक्म दिया। अवंती ने कहा कि ताजिर अपने सवाल पूछें। पहले ताजिर ने सवाल किया, बताओ जमीन का मरकज कहाँ है। मरकज बोलते हैं सेंटर। अवंती ने किसी तामुल के बगैर लाठी से अपने गधे की तरफ इशारा करके कहा, ठीक वहाँ जहाँ मेरे गधे का अगला दायां कदम रखा हुआ है वहीं जमीन का मरकज है। अवंती का जवाब सुनकर ताजिर बहुत मुताज्जिब हुआ। उसने पूछा, आपको कैसे मालूम हुआ कि मरकज वहीं पर है और किसी दूसरी जगह पर नहीं है। अगर आप यकीन नहीं करते हैं तो जाकर खुद नाप लें। मरकज इस जगह से बाल बराबर भी इधर या उधर निकले तो मैं मान लूँगा कि मेरा जवाब गलत है। अवंती के जवाब से ताजिर लाजवाब हो गया। अवंती ने अब दूसरे ताजिर से उसका सवाल पूछा। दूसरे ताजिर ने कहा, क्या आप बता सकते हैं कि आसमान में कितने तारे हैं। अवंती ने फौरन ही जवाब दिया, मेरे गधे के बदन पर जितने बाल हैं आसमान में ठीक उतने ही तारे हैं, ना एक कम ना एक ज्यादा। ताजिर ने पूछा, आप ये कैसे साबित कर सकते हैं। अवंती बोला, यकीन ना आए तो गिन कर देख लो, अगर कम या ज्यादा हो तो कहना। ताजिर बोला, भला गधे के बाल कैसे गिने जा सकते हैं। अवंती ने कहा, तो तुम ही बताओ कि आसमान के तारे क्यों कर गिने जा सकते हैं। बेचारा ताजिर कोई जवाब न दे सका, चुप हो गया। अब तीसरे ताजिर की बारी आई। अवंती ने उससे भी सवाल पूछने को कहा। तीसरे ताजिर ने अपने सर की तरफ हाथ उठाकर कहा, अच्छा बताओ मेरे सर पर कितने बाल हैं। अवंती ने हंसकर कहा, अगर तुम बता दो कि मेरे गधे के दुम में कितने बाल हैं तो मैं तुम्हारे सर के बालों की तादाद बता दूंगा। ये सुनकर ताजिर लाजवाब हो गया और बगलें झांकने लगा। सब दरबारी अवंती के जवाबात सुनकर हैरत में थे। बादशाह ने उसे हाजिर जवाबी और होशियारी का इनाम दिया और तीनों ताजिर अपना मुंह लटकाए वापस चले गए।
ایک بار ایک غریب مزدور نے ایک سرائے والے سے مرغے کا کباب لے کر کھایا۔ اس دن اس کے پاس پیسے نہ تھے، وہ قیمت فوراً نہ دے سکا اور دوسرے دن کا وعدہ کر کے چلا گیا۔ جب وہ دوسرے دن قیمت دینے آیا تو سرائے والے نے اس سے 1000 روپے طلب کیے۔ مزدور کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا۔ 1000 روپے؟ وہ سرائے والے سے بولا، ایک مرغے کے کباب کی قیمت 1000 روپے؟ کیوں نہیں، تم خود ہی حساب لگا لو، اگر تم مرغی نہ کھاتے تو وہ کتنے انڈے دیتی، ان انڈوں سے کتنے بچے نکلتے، اور اس طرح جتنے بچے نکلتے ان کی قیمت اتنی ہی ہوتی ہے۔ سرائے کے مالک نے کہا۔ مزدور نے کہا، میں اتنا پیسہ نہیں دوں گا۔ اس پر دونوں میں جھگڑا ہونے لگا۔ آخرکار وہ عدالت میں پہنچے۔ منصف نے انہیں اگلے دن اپنے اپنے وکیل کے ساتھ آنے کو کہا۔ مزدور نے اونتی کے بارے میں سن رکھا تھا۔ وہ اونتی کے پاس گیا اور سارا ماجرا کہہ سنایا۔ اونتی نے مزدور سے کہا، تم ٹھیک وقت پر عدالت میں پہنچ جانا، میں وہیں آ جاؤں گا۔ اگلے دن ٹھیک وقت پر سرائے کا مالک اور مزدور عدالت میں پہنچے۔ سرائے کے مالک کے وکیل نے وہی پرانی کہانی دہرا دی۔ اب مزدور کو اپنی حمایت میں کچھ کہنا تھا، لیکن اس وقت تک اونتی وہاں پہنچ نہیں پایا تھا، جس سے مزدور بہت پریشان تھا۔ اتنی دیر میں اونتی وہاں آ پہنچا۔ اس نے دیر سے پہنچنے کے لیے معافی مانگی اور کہا، آج مجھے اپنے کھیت میں گیہوں بونا تھا، اس لیے میں انہیں بھنوانے چلا گیا تھا۔ اس بات پر سب لوگ ہنس پڑے۔ منصف نے اونتی سے پوچھا، کیا کہیں بھنے ہوئے گیہوں سے بھی پودے اگتے ہیں؟ اونتی بولا، آپ ٹھیک کہتے ہیں جناب، بھنے ہوئے گیہوں سے پودے نہیں اگ سکتے، اسی طرح بھنی ہوئی مرغی بھی انڈے نہیں دے سکتی۔ منصف کو اونتی کی بات بالکل ٹھیک معلوم ہوئی، اس لیے اس نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا، سرائے کے مالک کو صرف ایک مرغے کی قیمت پانے کا اختیار ہے۔ تو گائز، یہ کہانی تھی جاپانی کہانی سے ترجمہ، یعنی جاپانی کہانی سے اس کو ٹرانسلیٹ کیا گیا ہے اردو میں، جو آپ نے آج سنی، ٹھیک ہے۔ یہ تھا مشق، یہ مشق کو بولتے ہیں ایکسرسائز۔ معنی یاد کیجیے، تاجر یعنی تجارت کرنے والا، بزنس مین۔ تامل جھجک، حسد جلن، متعجب یعنی حیران ہونا، حمایت ساتھ دینا، حاضر جوابی کسی سوال کا فوراً جواب دینا۔ غور کیجیے والی بات، حاضر جوابی اور ذہانت سے انسان کو عزت اور مقبولیت حاصل ہوتی ہے، یعنی پبلسٹی، فیمس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ سوچیے اور بتائیے۔ سوال ہے پہلا، اونتی نے زمین کا مرکز کہاں بتایا؟ آپ سمجھ سکتے ہیں، آپ نے کہانی پڑھی، نہیں پڑھی تو دوبارہ سن سکتے ہیں، ٹھیک ہے، بیک کر کے۔ سوال نمبر 2 ہے، آسمان میں کتنے تارے ہیں؟ اونتی نے اس سوال کا کیا جواب دیا؟ تیسرا سوال، سرائے والے اور مزدور میں کیا جھگڑا تھا؟ چوتھا سوال، اونتی نے سرائے والے اور مزدور کے جھگڑے کو حل کرنے کے لیے کیا دلیل دی؟ ٹھیک ہے، یہ تھی کہانی گائز۔ اور دیکھتے ہیں آگے، نیچے لکھے ہوئے محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ نیچا دکھانا، ٹھیک ہے، اس کو آپ کے اس کے اوپر ایک سینٹینس بنانا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے میرا دوست سب کو نیچا دکھاتا ہے، کسی کو نیچا نہیں دکھانا چاہیے، ہے نا، یہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ منہ لٹکانا، ٹھیک ہے، منہ لٹکانا کا مطلب یہی ہوا کہ جیسے کہ شرمندہ ہو جانا ایک طرح سے، ٹھیک ہے، یا کہیں پہ ہار جانا، کچھ کھو جانا، اس کے بعد منہ لٹکانا اس کا یوز کرتے ہیں۔ جیسے رزلٹ میں جاہد کے جب نمبر بہت کم آئے تو اس نے منہ لٹکا لیا۔ بغلیں جھانکنا، ٹھیک ہے، یعنی کہ کسی بات پر آپ ایک طرح سے جھوٹے ثابت ہو جانا، تو آدمی اس وقت بغلیں جھانکتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیچے لکھے ہوئے لفظوں کی مدد سے خالی جگہوں کو بھریے۔ الجھن، بلی، ناپ، بالکل۔ پہلا ہے، تم ایک زندہ ڈیش کو پکڑ کر اسے نگل جاؤ۔ دوسرا ہے، بادشاہ پھر ڈیش میں مبتلا ہو گیا، الجھن میں، یعنی اگر آپ یقین نہیں کرتے ہو تو جا کر خود ڈیش لیں، ٹھیک ہے، ناپ لیں۔ چوتھا ہے، منصف کو اونتی کی بات ڈیش ٹھیک معلوم ہوئی، یعنی بالکل ٹھیک معلوم ہوئی۔ یہ ہے، اونتی کی حاضر جوابی کے بارے میں چند جملے لکھیے۔
تو گائس یہ تھی آج کی کہانی اونتی، جس کے بارے میں آپ نے سنا پڑھا، اور یہ کہانی تھی جاپان کی جس کو آج آپ نے اردو میں سنا. ٹھیک ہے، چلیے گائس، ہوتی ہے آپ سے ملاقات. تب تک آپ ہماری ساری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں اور چینل کو تو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں بیل بٹن کے ساتھ. ٹھیک ہے گائس، چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے. تب تک خوش رہیں، آباد رہیں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. چلتے ہیں پھر، بائے بائے، ٹیک کیئر.